Assalamu alaikum. You people are watching your own channel सादान खान ऑफिशियल। फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। और मैं जो बहुत दिनों बाद लाइव आ रहा हूँ तो उसके लिए बहुत ज़्यादा सॉरी और माज़रत। Due to some personal reasons, I was out of my channel and I didn't upload my lectures. So friends, मैं आज एक नए टॉपिक के साथ आ रहा हूँ और वो टॉपिक है आर्बिट्रेशन। यूजुअली ये सिविल लॉज के साथ रिलेटेड टॉपिक है और आई विल ट्राई कि आप लोग इससे अंडरस्टैंड कर सको जो मैं आगे डिलीवर कर रहा हूँ। सो फ्रेंड, लेट्स कम ऑन द टॉपिक आर्बिट्रेशन। आर्बिट्रेशन क्या होता है? व्हाट इज़ आर्बिट्रेशन? Arbitration is a settlement of a question or dispute between the parties to a contract by a neutral third party who is known as arbitrator without going through the rigorous process of the formal court process. Friends, arbitration क्या होता है? मैंने इंग्लिश सिनारियो तो बता दिया, लेकिन नाउ I will try to communicate with you people in Urdu. फ्रेंड्स, आर्बिट्रेशन जो होता है ये सेटलमेंट ऑफ द डिस्प्यूट होता है। आर्बिट्रेशन एक डिस्प्यूट का सेटलमेंट के बारे में है। डिस्प्यूट हो गया, क्वेश्चन हो गया, किन के दरमियान? बिटवीन द पार्टीज़। मतलब आर्बिट्रेशन जो होता है ये पार्टीज़ के दरमियान डिस्प्यूट या क्वेश्चन के सेटलमेंट के को कहा जाता है टू ए कॉन्ट्रैक्ट बाय ए न्यूट्रल थर्ड पार्टी। और इसमें कौन ये डिस्प्यूट रिजॉल्व करता है? तो वो रिजॉल्व करता है न्यूट्रल थर्ड पार्टी हु इज़ नॉन एज आर्बिट्रेटर विदाउट गोइंग टू द रेगुलर्स ऑफ द फॉर्मल कोर्ट प्रोसेस। फ्रेंड्स, हम जानते हैं कि कोर्ट्स का जो प्रोसेस है वो बहुत ज़्यादा लेंथी है, बहुत ज़्यादा कॉस्टली है। अगर हम कोर्ट में जाते हैं, प्लेन दायर करते हैं, तो फिर उसके बाद मतलब वो प्रोसेस बहुत ज़्यादा लेंथी होता है। और अगर हम चाहते हैं कि हमारा जो डिस्प्यूट है वो जल्दी रिज़ॉल्व हो जाए, जल्दी सॉल्व हो जाए, तो हम आर्बिट्रेशन के साइड पे चले जाते हैं कि आर्बिट्रेशन एक इजी प्रोसेस है और ये यूजुअली ऑलमोस्टली कोर्ट्स के बाहर ही सॉल्व हो जाता है। और जो बंदा इसे सॉल्व करता है तो वो आर्बिट्रेटर कहते हैं और उसे आर्बिट्रेटर कहा जाता है। और ये न्यूट्रल थर्ड पार्टी होती है। मतलब ये एक न्यूट्रल पार्टी होती है, एक न्यूट्रल बॉडी होती है जो दो पार्टीज़ के दरमियान डिस्प्यूट को रिजॉल्व करने में उनकी मदद करता है। नाउ आर्बिट्रेशन इज़ अ वॉलंटरली प्रोसेस। आर्बिट्रेशन जो है एक वॉलंटरली प्रोसेस है which starts only if all parties which start only which starts only if all parties to the dispute agree to it. Arbitration एक voluntarily process है which starts only if all parties to the dispute agree to it. मतलब आर्बिट्रेशन तब स्टार्ट होता है जब सारी पार्टीज़ जो उस डिस्प्यूट में शामिल होती हैं, जब वो आर्बिट्रेशन पे एग्री हो। मतलब वो आर्बिट्रेशन करने पे एग्री हो कि हाँ, हम आर्बिट्रेशन करना चाहते हैं, तो ही आर्बिट्रेशन पॉसिबल है। एंड फॉर द रीजंस and for the reasons to the arbitration decision which is also known as award। मतलब जब आर्बिट्रेशन हो जाता है, मतलब पार्टीज़ मुत्तफिक हो जाती है आर्बिट्रेशन करने पे, जब तो उसके बाद जो होता है वो आर्बिट्रेटर जो होता है, जो वो जो डिसीजन
نکاح مطلب ڈیسیجن لاتا ہے تو اس کو اس کے آربیٹریٹر کے اس ڈیسیجن کو ایوارڈ کہا جاتا ہے and becomes binding on all the parties to the dispute. اور آربیٹریشن آربیٹریٹر کے اس ڈیسیجن یا اس ایوارڈ وہ ایوارڈ جو ہوتا ہے وہ سارے پارٹیز پہ بائنڈنگ ہوتا ہے کہ وہ اس کے ساتھ ایگری ہو جائے. ایک اور جگہ آربیٹریشن کو ڈیفائن کیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ آربیٹریشن is a determination of a dispute by one or more person known as arbitrators. مطلب وہی بات ہے determination of the dispute by one or more person known as arbitrator. مطلب یہاں ہے کہ arbitrator ایک بھی ہو سکتا ہے, دو بھی ہو سکتے ہیں اور تین بھی ہو سکتے ہیں یا زیادہ بھی ہو سکتے ہیں. It's depend on the situation. Now ایک اور جگہ ڈیفینیشن ہے کہ ہیکونینس نے یہ ڈیفائن کیا ہے کہ آربیٹریشن از اے ریفرنس ٹو دا ڈیسیجن آف ون اور مور پرسنس either with or without an umpire of some matter or matters in difference between the parties contravents. مطلب کہ یہ ریفرنس ٹو دا ڈیسیجن آف ون اور مور پرسنس, مطلب جو آربیٹریٹ میں نے بتا دیا نا کہ آربیٹریٹرس ایک بھی ہو سکتا ہے, دو بھی ہو سکتے ہیں, تین بھی ہو سکتے ہیں, تو وہ جب کلیکٹیولی ایک ڈیسیجن کو لاتے ہیں مطلب either with or without umpire some matters or matters different between the parties, مطلب ان کے اگر وہ جو ڈیسیجن لاتے ہیں تو اگر وہ پارٹیز اس پہ متفق ہے تو اٹس اوکے, وہ ڈسپیوٹ سالو ہو جاتی ہے. لیکن اگر وہ پارٹیز اس پہ متفق نہیں ہو جائے کہ جو آربیٹریٹر ہے کسی نے یہ مطلب کسی ایک پارٹی کے فیور میں کر رہے تو وہ اس وقت وہ سیٹ اسائڈ ہو جاتی ہے وہ ڈسپیوٹ. نا ہم کیریکٹرسٹکس پہ آتے ہیں کہ واٹس دا کیریکٹرسٹکس آف آربیٹریٹر. سو مطلب آربیٹریٹر اور arbitration is a voluntarily process and both the parties has to agree. ہم نے پہلے بتا دیا کہ آربیٹریشن جو ہوتا ہے ایک voluntarily process سے ہوتا ہے and both the parties has to agree, اور دونوں پارٹیز کو اس پہ متفق ہونا پڑتا ہے. اب مطلب وہی پروسیس ہے نا کہ دونوں پارٹیز کو ایگری ہونا پڑتا ہے آربیٹریشن کے لیے, اور پھر وہ جو ڈیسیجن آتا ہے تو ان کو وہ ماننا بھی پڑتا ہے. ناؤ سیکنڈ نمبر کیریکٹرسٹک, آربیٹریشن ایگریمنٹ can be made for future dispute at the time of signing the agreement. مطلب جو آربیٹریشن ایگریمنٹ ہوتا ہے وہ فیوچر ڈسپیوٹس کے لیے بھی ہوتا ہے اینڈ اور جو ایٹ دا ٹائم آف دا سائننگ, اور جس وقت وہ ایگریمنٹ سائن اور جس وقت اس ایگریمنٹ کو سائن کرنا پڑتا ہے, آلسو بی میڈ ان ریزالونگ دا ایگزسٹنگ پارٹیز بٹوین دا ایگزسٹنگ ڈسپیوٹ بٹوین دا پارٹیز. مطلب وہ جو ایگریمنٹ بناتے ہیں تو اس ٹائم ان دونوں پارٹیز جتنے بھی پارٹیز ہوتے ہیں ان سے وہ سائن کروانا پڑتا ہے وہ جو ایگریمنٹ. ناؤ دا آربیٹریشن ایگریمنٹ از این ایسینشیل پارٹ ان دا ہول آربیٹریشن پروسیس. آربیٹریشن ایگریمنٹ جو ہوتا ہے مطلب آربیٹریشن ایگریمنٹ وہ ہوتا ہے وہ ایک ایگریمنٹ بناتے ہیں مطلب, اور ایک وے سیٹ کرتے ہیں, ایک پاتھ سیٹ کرتے ہیں کہ ہم اسی پہ چلیں گے. یہی ایگریمنٹ کے تھرو ہم اپنا ڈسپیوٹ سالو کریں گے, اور وہ ڈسپیوٹ سالو کرتا ہے وہ آربیٹریٹر. Now, the arbitration agreement is an essential part in the whole arbitration process. This document lays down
اور رینڈرڈ کلیئرٹی آن دا اسکوپ آف آربیٹریشن. بتا دیا نا کہ آربیٹریشن ایگریمنٹ یہ پارٹیز پہلے سے ہی بناتے ہیں تاکہ ہمارے پروسیس جو ہوتا ہے ہمارا جو پروسیس ہے آگے وہ کلیئر ہو اور کوئی مسئلے وغیرہ پیدا نہ ہو. اور اسی سے ہی آربیٹریشن کی اسکوپ بنتی ہے ان دا اپوائنٹمنٹ آف دا آربیٹریٹر. اور اسی سے ہی جو آربیٹریٹر ہوتا ہے اس کی اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے. ناؤ fourth number character is generally all dispute of civil nature can be referred to the arbitration. مطلب ڈسپیوٹس تو بہت ہیں نا, کریمنل بھی ہوتے ہیں, سول بھی ہوتے ہیں, فیملی ڈسپیوٹس بھی ہوتے ہیں, انکم ٹیکس ڈسپیوٹ بھی ہوتے ہیں, اور بھی بہت سارے ہوتے ہیں. لیکن جو آربیٹریشن ہے وہ اونلی سول ڈسپیوٹس کے لیے ہی بنا ہے, اور اونلی سول نیچر کے جو ڈسپیوٹس ہوتے ہیں وہ یوزولی ریفرڈ ہوتے ہیں آربیٹریشن کے لیے, سبجیکٹ ٹو سرٹن ایکسیپشنز ایز اے رول آف تھم دا کریمنل کیسز. یہاں میں بتا دیا نا کہ کریمنل کیسز کے جو ڈسپیوٹ ہے وہ آربیٹریشن کے تھرو ریزالو نہیں ہوتے, cannot be referred to the arbitration. Criminal cases cannot be referred to the arbitration. Now, once the parties agree to the arbitration and sign on the arbitration document, the process can be ended only through an award. مطلب آربیٹریشن جو پارٹیز ہوتا ہے انہوں نے ایگریمنٹ بنا دیا, انہوں نے سائن بھی کر دیا, پھر آربیٹریٹر بھی آ گیا, آربیٹریٹر نے اس کو مطلب کیری آن کیا اور وہ ایک کمپلیٹ پروسیس ہو گیا, اور پھر اس کے بعد وہ اینڈ ہوا ایوارڈ پہ. سو اس کے بعد مطلب یہی ہے نا کہ سارا پروسیس ہو گیا اور وہ اس آربیٹریٹر نے ایک ایوارڈ ڈیسیجن کو ایک ایوارڈ پہ ہی اختتام پذیر کیا. And the parties agreed to the terminate individuals mutually. Unlike mediation or any party cannot ultimately solely withdraw from arbitration. مطلب ایوارڈ تک سب ہو گیا, اب کوئی بھی پارٹی اس کو ٹرمینیٹ نہیں کر سکتی, جس طرح کہ میڈیشن میں ٹرمینیشن پاسبل ہے. تو جب ایوارڈ آ جاتا ہے تو پھر اس کے بعد کوئی بھی پارٹی اسے ٹرمینیٹ نہیں کر سکتی, پھر ان کو وہ ماننا ہی پڑتا ہے. آربیٹریشن is used to avoid the procedure, not the law. Arbitration is used to avoid the procedure but not the law. مطلب وہ ہم آربیٹریشن جو ہوتا ہے وہ پروسیجر اوائڈ کرنے کے لیے ہو جاتا ہے, لیکن ہم اس سے وہ لا کو اوائڈ نہیں کرتا. while the proceedings can ignore the procedure stipulations. مطلب یہ proceedings can ignore the procedure stipulation. مطلب جو پروسیجر ہے نا اتنا لینتھی, تو آربیٹریشن اس پروسیجر کو اگنور کر سکتا ہے. آپ CPC وہی بات آ گئی نا کہ کورٹس کی پروسیجر لینتھی ہوتا ہے اور آربیٹریشن اس پروسیڈنگس کو منیمائز کرنے کی کوشش کرتا ہے, ختم کرنے کی کوشش ہوتا ہے. تو یہاں کے آربیٹریشن CPC کے پروسیجر کو ایوائڈ کر سکتا ہے, ختم کر سکتا ہے, اگنور کر سکتا ہے, لیکن لا کو اگنور نہیں کر سکتا. اور ایویڈنس ایکٹ کو بھی وہ اگنور نہیں کر سکتا. آربیٹریشن کین ناٹ رول آن ہیز ویمز. مطلب خواہشات, آربیٹریشن خواہشات کو بھی ان پہ بھی نہیں چل سکتا. مطلب ایک کمپلیٹ مطلب یہ آربیٹریشن وہ CPC کے رولز کو اس پروسیڈنگس کو اوائڈ کر سکتا ہے, لیکن پھر بھی اکارڈنگ ٹو لا چلے گا, خواہشات کے مطابق نہیں چلے گا. اور disregard the law of land in his awards. Any agreements, award or clause
waiving any statutory right or any agreement contrary to the statute is null and void to that extent. मतलब अगर आर्बिट्रेशन में कोई अवार्ड किसी के स्टैट्यूटरी राइट को वायलेट करता है या किसी लॉ को वायलेट करता है या उस एग्रीमेंट को वायलेट करता है, उसके कॉन्ट्ररी जाता है वो अवार्ड, या तो उसको नल एंड वाइड तस्वुर किया जाएगा। मतलब यही बात है ना कि एग्रीमेंट उन लोगों ने उन पार्टीज़ ने बनाया हुआ होता है कि हम ये प्रोसेस उसी एग्रीमेंट के थ्रू हम सॉल्व करेंगे। अब वो उनकी कोई वो उस एग्रीमेंट से बाहर जाने की कोशिश करते हैं तो उधर वो नल एंड वाइड तस्वुर किया जाएगा, क्योंकि उन्होंने एक स्टैट्यूट अपने लिए रखा होता है एंड दे हैव टू फॉलो दैट स्टैट्यूट। सो they have to follow their statute, they have to follow that agreement, they will not go beyond that statute, that agreement. If they will go beyond that agreement, that will consider null and void up to that extent. Now, the arbitration award is having a binding authority on both the parties, and there is a very limited scope of appeal. The arbitration award is having a binding authority. मतलब जो arbitration award है वो binding authority है on both the parties. दोनों parties उन्हें accept करेंगे, दोनों parties को उस award को accept करना पड़ेगा, and there is very limited scope of appeal. एंड यहाँ पे आर्बिट्रेशन में अपील करने का बहुत ही लिमिटेड स्कोप है, मतलब अपील बहुत रेयर केसेस में होता है। नाउ it was a 7 characteristics. Now I have some problem. Okay, यही बता दिया ना कि आर्बिट्रेशन एग्रीमेंट जो होता है वो सब पे लागू होता है कि वो सब उसी एग्रीमेंट को मानेंगे, और जो अवार्ड होता है वो पार्टीज उस अवार्ड को भी मानेंगे, उनको एक्सेप्ट करना पड़ेगा वो अवार्ड। और यहाँ पे जो है आर्बिट्रेशन अवार्ड से बाइंडिंग अथॉरिटी, मतलब क्या ना वो उनको मानना पड़ेगा, और फिर अगर उनको कोई मसला होता है तो फिर देयर इज़ वेरी लिमिटेड स्कोप ऑफ अपील, तो अपील बहुत रेयर केसेस में होता है। नाउ enforcement of arbitral award is through normal court procedure just as a court decree is enforced. मतलब वो जो अवार्ड वो आर्बिट्रेटर जो अवार्ड निकालता है, जो डिसीजन वो लाता है अवार्ड के थ्रू, मतलब अवार्ड इन शेप ऑफ अवार्ड, तो फिर उनको वो अवार्ड कोर्ट से भी मंजूर करना पड़ता है इन द शेप ऑफ डिक्री। मतलब वो कि आया हमने जो प्रोसीजर की है वो इज़ इट एक्सेप्टेबल और नॉट, इज़ इट अकॉर्डिंग टू लॉ और नॉट। तो अगर वो अकॉर्डिंग टू लॉ हो तो वो कोर्ट उनको एक्सेप्ट कर लेता है और अपना डिसीजन दे देता है, एंड दैट डिसीजन इज़ इन द शेप ऑफ डिक्री। और फिर उस अवार्ड को डिक्री के शेप में ही इन्फोर्स करना होता है, जस्ट एज डिक्री इज़ इन्फोर्स्ड, उसी के थ्रू डिक्री इन द शेप ऑफ डिक्री ही, जिस तरह कोर्ट डिक्री इन्फोर्स करता है तो इसी तरह आर्बिट्रेटर अवार्ड भी इन्फोर्स होता है थ्रू नॉर्मल कोर्ट प्रोसीजर। नाउ द आर्बिट्रेशन एंड मेडिएशन एक्ट also has provisions for enforcement of international arbitrations accordance with Geneva Conventions and New York Conventions. The Arbitration and Mediation Act also has provisions for enforcement of international arbitration. हाँ, मतलब यह कि आर्बिट्रेशन एक्ट और मेडिएशन एक्ट में कुछ प्रोविजंस हैं जो इंटरनेशनल सतह पे जो आर्बिट्रेशंस होते हैं
یہاں پہ اس میں کچھ پروویژنس وہاں سے پروویژنس ہے جو وہ انٹرنیشنلی لیول پہ بھی ایکسیپٹیبل ہے ان اکارڈنس ود جنیوا کنونشن اینڈ نیو یارک کنونشن، اور وہ پروویژنس نیو یارک اور جنیوا کنونشن سے ہی لائک پٹ کیے گئے ہیں یہاں پہ. سو فرینڈس دس واز short and not that much lengthy scenario or discussion about the arbitration, بیکاز آئی ڈونٹ نو کہ آپ لوگوں نے اسے مطلب آئی ہوپ سو کہ آپ لوگوں نے اسے بہت زیادہ انڈرسٹینڈ کیا ہوگا، کیونکہ اٹ واز اے ان ویری سمپل لینگویج. سو فرینڈس مجھے اپنا فیڈ بیک بھی ضرور دیجیے گا، کیونکہ آپ کی فیڈ بیک سے مجھے بہت زیادہ انکریجمنٹ ملتی ہے. اور اگر آپ لوگوں نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کائنڈلی سارے ویورز اس چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے. انشاءاللہ میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ اپنی نیکسٹ ویڈیو میں آؤں گا. اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.